क्रिटिक्स कॉर्नर के एक और व्लॉग में खुश आमदीद। आज का जो हमारा व्लॉग है ये कुछ हवालों से बड़ा स्पेशल भी है। उसकी एक रीज़न तो ये है कि ये आज हमारा 100th यानी कि 100वां व्लॉग हो चुका है क्रिटिक्स कॉर्नर का, और तकरीबन चैनल को जो बनाए हुए हैं तो 3 साल भी मुकम्मल होने वाले हैं। इसके अलावा हमने कुछ लैंडमार्क भी क्रॉस किए हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल फेसबुक के ऊपर जो हमारी व्यूवरशिप है वो 1 मिलियन व्यूवर्स क्रॉस कर चुकी है क्रिटिक्स कॉर्नर की, और उसके अलावा यूट्यूब के ऊपर ऑलमोस्ट हम 50,000 को क्रॉस करने वाले हैं। मैं आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा भी करना चाहता हूँ तमाम उन लोगों का जो चैनल पे आए, चाहे वो मेरे साथ एग्री करते थे, वो मेरे साथ एग्री नहीं करते थे, वो लोग जिन्होंने फीडबैक दिया, वो लोग जिन्होंने गालियाँ भी दी। गर्ज़ हर वो बंदा जो किसी न किसी तरह से इन तमाम 3 सालों में 100 जो हमारे व्लॉग्स बने हैं उनकी वजह से हमारे साथ जुड़ा रहा है, आप सबका बहुत शुक्रिया। आज के व्लॉग में हम किसी टॉपिक के ऊपर बात करने के बजाय बात करेंगे इस चैनल के ऊपर, इसके बैकग्राउंड के ऊपर, और कुछ स्टैटिस्टिक्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। क्रिटिक्स कॉर्नर की कहानी, क्रिटिक्स कॉर्नर ही की ज़ुबानी। देखिए, मकसद बड़ा क्लियर था स्टार्ट ही में जब मैं ये चैनल बनाने का सोच रहा था कि हम ना क्रिटिसाइज़ करेंगे, एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव देंगे उन चीज़ों का जो सोसाइटी के अंदर एक बिल्कुल नॉर्मल हो चुकी हैं, उन तमाम मसले मसाइल का, या वो इमेजिन रियलिटीज़ जो एक हमने अपने दिमाग ही के अंदर सोच के उनको एक हकीकत का दर्जा दे दिया है, उन तमाम चीज़ों को हम क्रिटिसाइज़ करेंगे, एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव देंगे। ऑफ कोर्स ये बात भी थी उस टाइम के ऊपर, एक बिल्कुल मेरी सोच थी कि जब हम एक इस तरह की चीज़ों के ऊपर बात करेंगे, हम लोगों को उनको जो है तो कंफर्ट जोन से बाहर लाएंगे, हम उन्हें सोचने पे मजबूर करेंगे। तो जब इस तरह की सिचुएशन होती है तो हमें एक बहुत ज़्यादा जवाब में भी गालियाँ या क्रिटिसिज्म का फेस करना पड़ेगा। विजन यही था कि क्रिटिसाइज थिंग्स, मेक थिंग्स अनकम्फर्टेबल फॉर द पीपल एंड लेट देम थिंक। आई थिंक अगर मैं कंटेंट को देखूं तो समहाउ मैं सेटिस्फाई हूं। जो एक हमें स्टार्ट में सोचता था, एक जो राइट काइंड ऑफ ए बैलेंस है वो कंटेंट के अंदर रखना है। तो अब तकरीबन मैंने देख रहा था तो तकरीबन हमारे 31% जो है तो वो व्लॉग्स हैं जो सोसाइटी के नॉर्म्स के ऊपर और मुख्तलिफ़ चीज़ों के ऊपर हमने मुख्तलिफ़ जो टॉपिक्स के ऊपर बनाए हैं। उनमें तकरीबन 17% ऐसे व्लॉग्स हैं जो हमने बनाए हैं मुख्तलिफ़ बुक्स के, जो हम व्लॉग्स हैं जो इन किताबों को मैंने समराइज़ किया है। 25% ऐसे व्लॉग हैं जो हमारे पॉलिटिकल टॉपिक्स के ऊपर बनाए। ऑफ कोर्स पॉलिटिक्स का एक पाकिस्तान के एक लोगों के साथ एक उस अवेयरनेस का एक बड़ा ताल्लुक बनता है, तो उसके तकरीबन हमने 25% किए हैं। 10% हमारे जो कंटेंट है वो है जो एडमिशन, हायर एजुकेशन, जो हमारे जो एजुकेशन सिस्टम के ऊपर फोकस है, तो उसके ऊपर हमने बनाया है। मैं अब चैनल के अगर स्टैटिस्टिक्स शेयर करूं तो बड़े मज़ेदार किस्म के स्टैटिस्टिक्स हैं। जो हमारे चैनल को देखने वाले हैं, जो 98% जो परसेंटेज है वो तकरीबन 18 साल से लेकर 34 साल है। तो जो यूथ है मोस्टली वो हमारा एक फोकस पॉइंट है जो हमारे एटलीस्ट कंटेंट को सुनती भी है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं कि किन मुल्कों में ज़्यादा कंटेंट देखा जाता है तो ये पाकिस्तान उनमें पहले नंबर पर है, इंडिया दूसरे नंबर पर है, फिनलैंड तीसरे पर है और स्वीडन चौथे नंबर के ऊपर है। अगर मैं शहरों की बात करूं तो लाहौर पहले नंबर के ऊपर है, कराची दूसरे नंबर के ऊपर है, बेंगलुरु इंडिया तीसरे नंबर के ऊपर है, गुवाहाटी इंडिया चौथे नंबर के ऊपर है। चैनल कंटेंट को देखने में तकरीबन जो मर्द हजरात हैं तो 90% जो मर्द हैं जो समहाउ अपना इंटरेस्ट उनको लगा है इस चैनल के अंदर, और ख़वातीन की देखने वालों की जो तादाद है वो 10% है। फोकस करेंगे कि किसी तरह से ख़वातीन की भी एक ज़्यादा शमूलियत हो जो हमारे चैनल को देखें। देखें, व्लॉग बनाना बड़ा एक लॉन्ग और टायरिंग किस्म का भी प्रोसेस हो सकता है। ये आपको वही बता सकता है जो बनाते हैं या जो इस डिजिटल फील्ड के साथ एसोसिएटेड हैं। मैं इसकी एक छोटी सी आपको एग्जांपल देता हूँ। ये जो हम टीवी चैनल्स के ऊपर जो ये 8 बजे के 9 बजे के मुख्तलिफ पॉलिटिकल प्रोग्राम देखते हैं, तो ये जो इसके बिहाइंड द सीन है, कितने लोग इसके साथ एसोसिएटेड होते हैं। एक होते हैं इनके पास पूरी रिसर्च टीम जो पूरे टॉपिक के ऊपर रिसर्च करती है, फिर इनके पास टीम होती है जिसको प्रोड्यूसर होता है जो सारा मैनेज करता है, फिर उसके बाद आके आपकी पूरी एक टेक्निकल टीम आ गई, फिर आपके पास पूरे को पूरा लाइटिंग वाले आ गए, उसके बाद जब आते हैं तो आपकी एक एडिटिंग की टीम आ गई। ये तकरीबन 6 से 7 डिफरेंट कंपोनेंट जो हैं तो मिलकर एक प्रोग्राम या एक काइंड ऑफ अ कंटेंट प्रोड्यूस करते हैं।
امیجن جب آپ اپنے گھر کے اندر ہوں تو یہ 6 کے 6 کام یہ آپ کو کرنے پڑتے ہیں. یہ بڑا ٹائرنگ بھی ہو جاتا ہے, یہ پروسیس بڑا لینتھی بھی ہے, لیکن اس کے باوجود آئی وڈ سے سو کہ تقریباً ایک نارمل ولاگ آپ کا آرام سے 10 سے 14 گھنٹے لے سکتا ہے. یہ بالکل میں نارمل ولاگ کی بات کر رہا ہوں. اور اگر میں ولاگس کے اندر کروں تو کون سا کانٹینٹ بہت زیادہ ٹائم کنزیومنگ ہے؟ آئی تھنک سب سے زیادہ ٹائم کنزیومنگ جو مشکل ولاگس ہیں وہ بک ولاگس ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ کو پورے کتاب کو پڑھنا, پھر اس کے پوائنٹ نوٹ ڈاؤن کرنا, پھر اس کو ایک ڈفرنٹ قسم کا ایک پورا کانٹیکس میں ایکسپلین کرنا, اس کا ایک ڈفرنٹ قسم کا ایک فلو بنانا, اور پھر اس کے بعد اس ولاگ کو بنانا. یہ ایک بڑا آئی تھنک ٹائرنگ پروسیس ہے. اور میں یہ کہوں گا میرے اپنے ایکسپیرینس کے اندر کہ بک ولاگ سم ٹائم جتنا ٹائم لیتے ہیں اتنی ان کا آؤٹ پٹ کم بھی ہے, کیونکہ ہم اس ایک ملک سے بلانگ کرتے ہیں جہاں انفارچونیٹلی 75% لوگوں نے زندگی میں سوائے جو اپنی کورس کانٹینٹ اس کے علاوہ دوسری کتاب کو ہاتھ بھی نہیں لگایا, نہ وہ یہ کانٹینٹ سننا چاہتے ہیں. مجھے ذاتی طور پہ یہ لگتا ہے جو بیسٹ چیز میں نے دیکھی ہے ولاگنگ کے اندر, تو وہ میں نے نا ایک ڈیجیٹل میڈیا کی جو پاور ہے اس کو میں نے فرسٹ ہینڈ بڑا قریب سے دیکھا ہے. کہ مطلب جسٹ آپ کے پاس ایک کانٹینٹ ہے, ایک بات آپ کر سکتے ہیں, اور ایک کیمرہ آپ کے پاس ہے, تو آپ لاکھوں لوگوں تک آپ کی ریچ ہو سکتی ہے. مطلب اسے پازیٹیو ایز ویل ایز نیگیٹو کسی بھی طرح سے یوز کیا جا سکتا ہے, جو میں نے بڑا سرپرائزنگ مجھے لگا ہے یہ ساری ڈیجیٹل پاور. اس کے علاوہ جو چیز جو مجھے بڑا ایک موٹیویٹنگ فیکٹر ہے میرا اپنی ذاتی طور کے اوپر, تو وہ یہ ہے جب میرا کوئی کانٹینٹ کسی ایک لوگوں کی ایک اچھائی کے لیے کنٹریبیوٹ کرتا ہے. مجھے بہت سے ٹائم لوگوں کی آتے ہیں میسیج کہ کوئی اس ٹاپک کے اوپر یہ بک پڑھی, آپ کا ولاگ بہت اچھا لگا, کوئی اور بک ریکمینڈ کریں فردر. میں ان کو ریکمینڈ کرتا ہوں. سم ٹائم مجھے بہت زیادہ وہ آتی ہے جب لوگ اسپیشلی اسٹوڈنٹس جب گو تھرو کرتے ہیں اور کوئی نہ کوئی ان کا ایڈمیشن سے ریلیٹڈ یا اس سے متعلق ان کا کوئی نہ کوئی انہیں کوئی مجھ سے مشورہ چاہیے ہوتا ہے, تو وہ ایک مجھے نا بڑا موٹیویشن آتی ہے اس سے کہ یار جو چیز میں کر رہا ہوں وہ کہیں نہ کہیں دنیا کے کسی حصے کے اندر لوگوں کی زندگی کو متاثر کر رہی ہے, چاہے وہ ایک ہی بندے کو کیوں نہ کر رہی ہو. بہت سے لوگوں کو بہت ساری میری باتیں ایسی ہیں, کہتے ہیں یار ہمیں نا اس اینگل سے تو ہم نے سوچا ہی نہیں ہے. تو بڑا ایک نا میں یہ کہوں گا کہ ایک بڑا موٹیویٹ کر دیتی ہیں آپ کو یہ ساری چیزیں. مجھے یہ لگتا ہے ولاگنگ میں سب سے جو چیلنجنگ پارٹ ہے وہ کاؤنٹر یا ٹیکل کرنا, جو آپ آن لائن ہیٹ یا کرٹیسزم آپ کو آتا ہے. دیکھیں اسپیشلی جس طرح کا ہمارا کانٹینٹ ہے, آف کورس مطلب آپ کرٹیسائز کرتے ہیں چیزوں کے اوپر, تو لوگوں کو پھر آپ کا ایک فیڈ بیک آتا ہے. اور پھر ہماری کوئی جس طرح سے ایک تربیت بھی ڈیجیٹل نہیں ہوئی تو ہم بات گالی سے سٹارٹ کرتے ہیں اور تھریٹس اور ان چیزوں پر ایک دم سے ہم آ جاتے ہیں. تو اس کا ایک ٹول ہے, یہ ایک چیلنجنگ پارٹ ہے, یہ ایک ریئلٹی ہے ڈیجیٹل ورلڈ کے آنے کی, کہ آپ کو یہ ساری چیزیں. اور اس کا میرا جو یہ خیال ہے کہ اس کے پورا ایک آپ کا ایک مینٹل ہیلتھ کے اوپر بھی اس کا ایک افیکٹ ہے کہ لوگ اس طرح سے کریں. اور یہ میرے لیے ایک بڑا چیلنجنگ قسم کی ایک چیز تھی کہ میں لوگوں کی برا بھلی اور گالیاں بھی اگر باتیں لوگ کر رہے ہیں تو وہ سن کے بھی کوشش کروں کہ وہ جو ہیٹریڈ ہے, جو بٹرنس جو انسان کے اندر آ جاتی ہے, وہ میرے کسی بھی ایک ولاگ کے اندر نہیں آنی چاہیے. ظاہری بات ہے انسان آ جاتی ہے, لیکن یہ ایک میرے خیال میں چیلنج ہے جس کے اوپر میں ہمیشہ اپنے ولاگ میں کوشش کرتا ہوں کہ جب میں کوئی ریسرچ کر کے یا اس کے اوپر لکھ رہا ہوں یا بول رہا ہوں تو میں کوشش کروں کہ کسی بھی طرح سے اس کے اندر وہ ایک بٹرنس نہیں جھلکنی چاہیے. تو اس کو جتنا ایک میں کوشش کروں کہ یار بیلنس رکھ کے اس کے اوپر بات کی جائے. آف کورس بات میں جیسے کہ میں نے کہا ہے کہ یہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہے, تو جس کے اوپر میں بھی خود بھی سیکھ رہا ہوں. آئی تھنک وہ لوگ جو مجھے پرسنلی جانتے ہیں, میرے دوست ہیں, جو میرے دوست احباب یا فیملی والے ہیں, جو نو I'm a little bit different person in real life. مطلب I'm a little bit introvert also, میں شائع بھی ہوں. نو میٹر کتنی بھی میری ایک ٹاپک کے اوپر گرپ ہے, لیکن اگر کوئی بہت زیادہ ایک جو کہتے ہیں کہ یار بحث مباحثے میں ہوتا ہے تو میں وہاں اوائڈ ہی کرتا ہوں کہ اتنی زیادہ کیا میں اپنی انرجی اب اس بحث مباحثے کے اوپر ضائع کروں جس میں سے نکلنا کچھ نہیں ہے. اس کے بجائے میں کچھ اور کنسٹرکٹیو یا پازیٹیو چیزیں کر لوں. لیکن جو چیز میں نے فائنڈ آؤٹ کی ہے جو کرٹکس کارنر کے ساتھ, تو وہ مجھے لگا ہے کہ یار مطلب ہاؤ مچ آئی فیل کمفرٹیبل ان فرنٹ آف کیمرہ. مطلب مجھے لگتا ہے کہ یہ جو کیمرہ ہے یہ میرا بالکل دوست ہے, اور جب میں کیمرے کے سامنے آتا ہوں تو لیکن جو امیجن کہ اگر مجھے گھنٹوں بھی اوپر اس کے اوپر بات کرنی پڑے تو مجھے بالکل کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوتا. حالانکہ لوگوں میں اس کا ایک ادر وے اراؤنڈ ہوتا ہے, لوگ کیمرے کے آگے شائع ہوتے ہیں نارمل لائف کے مقابلے میں. لیکن یہ چیز جو ہے تو میرے اپنے بارے میں جانی ہے,
اسپیشلی جب سے میں نے یہ کرٹکس کارنر کے اوپر مختلف ولاگنگ سٹارٹ کی ہے. فیوچر انشاءاللہ کرٹکس کارنر کا یہی سوچا ہوا ہے کہ یہ جو ہم نے 3 سال کا جو ہم نے کام کیا انشاءاللہ اس کو اسی ہی ایک رائٹ ڈائریکشن میں لے کر جائیں گے اور کوشش کرتے رہیں گے اپنی طرف سے کہ جتنا ہو سکے ہم لوگوں کی زندگیوں میں بھی کسی نہ کسی طرح سے کنٹریبیوٹ کر سکیں اور ہیلپ فل ہو سکے ہمارا کانٹینٹ ان کے لیے بھی. آپ لوگوں سے یہ ہے کہ ایک دفعہ پھر میں آپ لوگوں کا بہت شکریہ، اور اسی طرح کرٹکس کارنر کو سپورٹ بھی کرتے رہیں، کرٹیسزم کرتے رہیں، فیڈ بیک دیتے رہیں، لیکن کائنڈلی چینل پہ آتے رہیں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ.